40 मोमिन किसी के लिए दुआ
کر دیتے ہیں تو پروردگار اس دعا کو یقیناً قبول کر لیتا ہے. پروردگار تیری بارگاہ میں دعا ہے کہ شعیب بھائی کی بیٹی اور جہاں جہاں مومنین جو بیمار ہوں پریشان حال ہو پروردگار سب کو صحت و سلامتی اور شفائے کاملہ والیہ نصیب فرما. تمام مومنین کی صحت و سلامتی کے لیے اور شفائے کاملہ والیہ کے لیے صلوات پڑھ دیے محمد. امام حسین علیہ السلام کی عظمتوں کو بتلایا گیا ہے, دکھلایا گیا, اہتمام کیے گئے, اور امام حسین علیہ السلام نے ہمیں چاہنے والوں سے بھی اسی عظمت پر برقرار رہنے کی امید جتائی. امام ہم سے توقعات رکھتے, امام ہمیں اپنے جیسا دیکھنا چاہیے. امام کی تعلیمات زمانے میں عام ہونا چاہیے, امام کی تعلیمات پہ ہمیں چلنا چاہیے, اور امام اپنے چاہنے والوں کے اندر جیسا جوش, جذبہ, بلبلا, حوصلہ, بہادری, شجاعت, عبادت دیکھنا چاہتے ہیں, ان چیزوں کو ہمیں اپنی زندگی میں نافذ کرنا چاہیے. کل یہ عرض کیا تھا, اگر امام کو بلاؤ گے تو امام ضرور آئیں گے, لیکن امام آنے سے پہلے دیکھیں گے. امام آئیں گے, آپ چاہے علیحدہ بیچ کر بلائیں, چاہے دعا کر کے بلائیں, چاہے دل میں دعا کریں, چاہے اجتماعی دعا کریں, اگر امام کی طرف ہے, امام کو بلانے کا مقصد ہے, نیت ہے, جذبہ ہے, تو یقیناً لیکن آنے سے پہلے امام دیکھتے ہیں کہ بلا رہے ہو تو تم لوگوں کے اندر یہ کیفیت ہے, یہ خاصیت ہے, یہ خصوصیت پائی جا رہی ہے, اگر یہ ہے تو ہم آنے کے لیے تیار ہیں. خصوصیت کیا ہے؟ مومنین مومنین کے ساتھ ہمدردی سے رہے, محبت سے رہے, جذبہ احسان ان کے اندر پایا جائے, ایک دوسرے کا غم پایا جائے, ایک دوسرے کے لیے درد پایا جائے. جب تک ہمدردی نہیں ہوگی, ایک دوسرے کے لیے دعا نہیں ہوگی, ایک دوسرے کو آگے بڑھانے کی فکر نہیں ہوگی, ایک دوسرے کے لیے جذبہ احسان نہیں ہوگا. ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں, کسی اور کے چاہنے والے نہیں ہیں. ہم بدلدار ہیں, کسی اور کے ماننے والے نہیں ہیں. ہماری عظمت, ہمارا درجہ, ہمارا رتبہ بہت بلند ہے. ہم عام بشر نہیں ہیں, ہم عام انسان نہیں ہیں, ہم عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں. ہم امام والے ہیں, ہم عزادار ہیں, محب ہیں, مادمدار ہیں, مجلس کرنے والے ہیں, فرش ادا بچھانے والے ہیں. ہم ایسا فرش ادا بچھاتے ہیں کہ اس میں صرف انسان ہی نہیں آتے, اللہ ملائکوں کو بھی بھیجتا ہے. ہمیں اپنی عظمتوں کا احترام ہونا چاہیے. ہم اگر نام حسین پہ فرش ادا بچھا لیتے ہیں تو یہ نہ سمجھنا صرف ہم آئے ہیں اور آپ آئے ہیں. اس فرش اللہ حسین پہ بی بی زہرا بھی آ رہی ہے, نبی اللہ بھی آ رہے ہیں, مولا علی بھی آ رہے ہیں, جناب سکینہ بھی آ رہی ہیں. بڑے عظیم ہیں بناب, بڑے عظیم ہیں ماتمدار, بڑے عظیم ہیں اللہ حسین برپا کرنے والے. یہ خلوص, یہ جذبہ برقرار رہنا چاہیے, اور اس کے ساتھ ہمیں اپنا معیار بھی سمجھنا چاہیے. امام کا چاہنے والا ڈرے نہیں, امام کا چاہنے والا کسی چیز سے نہ ڈرے اور نہ چھکے. جو کمزور بنایا جاتا ہے, جو توڑا جاتا ہے, جو
کمزور کیا جاتا ہے وہ یہی ہماری معاشیات ہے. کبھی دولت کے ذریعے سے, کبھی شہرت کے ذریعے سے, کبھی لالچ, کبھی خوف, کبھی ڈر, کبھی دھمکانا, کبھی خریدنا, ایک ہی دن ابن دان نے کوفے میں یہ کیا. لیکن اسی کوفے کو لوگوں نے بدنام کیا ہے. جو بگ جائے وہ حسینی نہیں ہوتا, جو ٹوٹ جائے وہ حسینی نہیں ہے, جو خریدا جا سکے وہ حسینی نہیں ہے. حسینیوں کو پتا ہے کہ ہمارے دل میں جو محبت حسین ہے یہ بڑا عظیم سرمایہ ہے. ہمارے دلوں میں جو غم امام حسین ہے یہ بڑا عظیم سرمایہ ہے. امام کی محبت ہر دل میں نہیں آتی, پاکیزگی دیکھتی ہے, طہارت دیکھتی ہے, نسلیں دیکھتی ہیں. جب ہمیں پتا ہے کہ محبت حسین ہر دل و دماغ میں نہیں اترے گی تو جس میں دل و دماغ میں اتر رہی ہے اسے کم سے کم اتنا تو اندازہ رہے کہ ہم سب جیسے نہیں ہیں. ہم سب جیسے نہیں ہیں, ہم مددگار ہیں. اور یہ ہمیں کہاں سے ملے گا؟ ظاہر سی بات ہے سب عطا دارے امام حسین, سب عطا حسین میں مشغول مقام ہیں, خدمت ادا کر رہے ہیں, سبھی لدرمیات اعلانات تیاری, شبیرداری, ماتم, جلوس, ہر چیز میں تیار عزادار نظر آ رہے ہیں. انہیں ان عزاداروں کو جذبہ کہاں سے ملے گا؟ ان عزاداروں کو حوصلہ کہاں سے ملے گا؟ ان عزاداروں کو پاور کہاں سے ملے گا؟ ان عزاداروں کو انرجی کہاں سے ملنے والی ہے؟ یہ وہی ذکر حسین سننے کے بعد, اور ذکر حسین سنا کہا جائے گا؟ نبی نے جو ذکر حسین کیا ہے, نبی نے جو فضائل حسین بیان کیے ہیں, نبی نے جو عظمت امام حسین بتلائی ہے وہ کہیں اور نہیں بتلائی. قدرت نے اہتمام کیا ہے, نبی نے اس اہتمام کو انجام دیا ہے. اہل بیت کے فضائل نبی نے مسجدوں سے جو ہے بیان کیا ہے. مسجد کا ہمیں خیال رکھنے کی ضرورت ہے, مسجد کو ہمیں آباد رکھنے کی ضرورت ہے. مسجد شکایت نہ کر سکے, کچھ چیزیں ہیں جو اللہ کی بارگاہ میں شکایت کرنے والی ہے. عداداری کے طفیل, مجلس امام حسین کے طفیل, ہمیں علم میں اتنا اضافہ ہے کہ جتنا ہمارے پاس علم ہے اتنا کسی اور قوم کے پاس علم نہیں ہوگا. جتنا علم عداداروں کے پاس ہے, جتنا علم عدمداروں کے پاس ہے, جتنا علم فرش ادا پہ آنے والوں کے پاس ہے, اتنا علم کسی کے پاس نہ ہوگا. ہمیں سب پتا ہے, جب پتا ہے تو ہمیں کسی کو بھی شکوا شکایت کا موقع نہیں دینا ہے. امام حسین علیہ السلام سے عبادت, امام حسین علیہ السلام سے تلاوت قرآن, امام حسین علیہ السلام سے غربا اور مساکین اور یتامہ کی مدد, یہ وہ درس ہے جو ہمیں لینے کی ضرورت ہے. امام حسین علیہ السلام مجلس کے طفیل, رضاداری کے طفیل, محبت کے طفیل ہمارے علم میں مجلس یہ تو فائل سب مل جاتا ہے. مسجد شکایت کرے گی اللہ کی بات, اگر ہم نے مسجد کو گرا چھوڑ دیا, اگر ہم نے مسجد کا خیال نہیں کیا تو شکایت کرے گی.
مسجد کو آباد رکھیں اور مسجد کی عظمت کو برقرار رکھیں. مسجد میں آئیں تو باوضو آئیں, یہ اللہ کا گھر ہے. مسجد میں آئیں تو طہارت کے ساتھ آئیں. مسجد میں آئیں تو مسجد کے احترام آپ کے سامنے ہونا چاہیے. احترام مسجد کیا ہے؟ احترام مسجد یہ ہے کہ جب مسجد میں آئیں تو دو رکعت نماز داخلے مسجد پڑھنا ہے. یہ دو رکعت داخلے مسجد پڑھیں گے آپ کی نگاہ میں مسجد کا احترام بڑھے گا کہ ہم کہاں آئے ہیں. اور مسجد میں آپ کا سلسلہ برقرار رہنا چاہیے, اس لیے کہ عزاداروں کو جو بھی امام حسین کی عظمت پتا چلے گی وہ اسی مسجد سے. نبی اللہ مسجد میں خطبہ دے رہے تھے اور امام حسین علیہ السلام کا بچپنا ہے, یہ بچپن کے واقعات ہیں. امام کے مسجد میں امام داخل ہوئے اور مسجد کے درمیان سے نبی کا نوازا آ رہا تھا. قدرت کا اہتمام دیکھیے, حضرت حسین بتانے کے لیے یہ اہتمام ہے قدرت کا. نبی نے اس اہتمام کو ادا کیا ہے کہ حضرت حسین بنانے کو کیسے بتانا ہے, فضیلت حسین کیسے بیان کرنا ہے. قدرت نے اہتمام کیا ہے. نبی اللہ مسجد میں خطبہ دے رہے ہیں, منبر پر ہے, رسول منبر پہ ہے, خطبہ دے رہے ہیں. نبی کا نوازا مسجد میں داخل ہوا, مجمع کو چیرتا ہوا آگے آ رہا تھا کہ ابا کے دامن میں پیر الجھا اور نوازا فرش پر آ گیا. آپ جس سے محبت کرتے ہیں اس کی اولاد سے بھی آپ کو محبت ہوتی ہے, اس کی نسلوں سے بھی محبت ہوتی ہے, اس کے خاندان سے بھی محبت ہوتی ہے. نبی خطبہ دے رہے ہیں, نبی کے چاہنے والے مسجد میں بیٹھ کر خطبہ سن رہے ہیں. اور ایسے موقع پر یہ واقعہ پیش آ گیا کہ نبی کا نوازا زمین پہ تشریف فرما, پیر الجھا زمین. نبی اللہ نے کسی سے نہیں کہا کہ تم اٹھا لو یا تم اٹھا لو یا تم اٹھا کے لے آؤ, اسے سنبھال لو. ہوتا ہے نبی اللہ بنا کے خود بانت سے نفیس خطبہ کو روکا, منبر سے اترے, درمیان میں چل کر آئے اور آنے کے بعد اپنے نوازے کو اٹھایا اور پیار کرتے ہوئے منبر پر لے کے آ گئے. یہ حضرت حسین بیان کرنے کے لیے قدرت نے اہتمام رچا ہے. حضرت امام حسین بیان ہونے کے لیے قدرت نے انتظام رچا ہے. نبی اپنے نوازے کو لے کے اٹھا کے پیار کرتے ہوئے منبر پہ آئے. ہونا تو یہ چاہیے تھا جہاں سے خطبہ رکا تھا وہیں سے شروع ہونا چاہیے تھا, جہاں پہ نبی نے خطبہ روکا تھا وہیں سے کنٹینیو کرتے, لیکن منبر پہ لانے کے بعد اب خطبہ وہیں روک دیا اور اس کے بعد حسین کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا کے فرمایا کہ یہ میرا حسین ہے, اسے پہچان لو, یہ میرا حسین ہے, اسے پہچان لو. اگر زمانہ حسین کو پہچان لیا ہوتا تو کبھی یزید جیسے حسین سے پہچان نہ مانگتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بس میں نبوت میں بیٹھنے والے بیٹھتے نظر تو آئے ہیں لیکن علم حاصل کرتے ہوئے نظر نہیں آئے. اگر علم ہی نہیں آ گیا ہوتا
اللہ اہل بیت کا احترام کرتے ہیں، امام حسین کا احترام. یہ واقعہ پیش کرنے کے بعد میں نصیحت یہ کرتا ہوں کہ دیکھیں یہ عصمت حسین، یہ خوشنما منظر کون دیکھے گا؟ وہ دیکھے گا جو مسجد میں موجود رہے گا، جس کا مسجد میں آنا جانا رہے گا. جو مسجد کبھی آئیں گے نہیں، وہ کیا جانے عصمت حسین کیا ہے؟ ان کے یہاں بس سنا سنائی رہے گا کہ حسین کی عصمت یوں بیان کی گئی، لیکن جن کا تعلق مسجدوں سے برقرار رہے گا وہ دیکھیں گے کہ اگر نبی کا نوازا زمین پہ آ جائے تو کوئی اٹھانے والا نہیں ہوگا، نبوت خود اٹھا کے لے کے آئے گی. اگر ایسا پرحسین مندر دیکھنا چاہتے ہو تو نماز میں شرکت کرو، عباداری کرتے رہو، مسجد کو آباد رہو. جب مسجد آباد رہے گی تو ذکر حسین سننے میں مزہ آئے گا، سنانے میں مزہ آئے گا. ذکر حسین سننے کا مزہ آتا ہے. کبھی فضائل حسین، عظمت حسین، چہرہ ایمان حسین دیکھنے کا بھی مزہ لیتے. مسجد آباد رہے گی، مسجدوں سے سلسلہ آباد خراب رہے گا. یہ چیزیں آپ کو ملنے والی، اور اگر سلسلہ منقطع رہا مسجدوں سے پھر سمجھ میں نہیں آئے گا حسین کتنا بلند، کتنا عظیم. قدرت کی اہتمام کر رہی نبی پہ چلوا رہے. اب یہ بھی یاد رہے، یہ بھی یاد رہے، دنیا جس کو چاہے بڑھاتا رہے وہ اپنے لحاظ سے بڑھاتے رہے. ہم عزاداروں کی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم عظمت اہل بیت زمانے کو بدلاتے رہیں، اور یہ کہتے رہیں جیسے نبی نے زمانے کو علی دکھلایا ہے ایسے کسی کو نہیں دکھلایا. جیسے نبی نے اپنے ممبر پر حسین کو دکھلایا ہے ایسے کسی کو نہیں دکھلایا. جیسے عظمت حسین حالت سجدہ میں پشت نبی کے بیان ہو رہی ہے ایسی کسی کی عظمت نہیں بیان کی گئی ہے. کیا مقابلہ زمانہ کرے گا اہل بیت کا؟ کیا مقابلہ ہوگا علی اور بطول کا اور امام حسن اور حسین کا؟ نبی نے کسی بھی صحابی کو، کسی بھی نمازی کو، کسی بھی مسلمان کو اپنے ساتھ اپنے ممبر پہ جگہ نہیں دی ہے. پوچھو ان سے. نبی نے جو ہے میدان غریب میں جو ممبر بنوایا تھا، ایک وقت میں ممبر پہ دو لوگ اگر کہیں ملیں گے تو یا غدیر میں ملیں گے یا مدینے میں ملیں گے. ایک وقت میں اگر ممبر پہ دو لوگ ملے ہیں تو نہ مسلمان ملے، نہ نمازی ملے، نہ حاجی ملے، نہ صحابی ملے. اگر جو ملا ہے تو خاندان رسول کا ملا ہے، آل رسول کا ملا ہے. یہ عظمت ہمارے کو بتانے کی ضرورت ہے. اگر انہوں نے تاریخ پڑھی ہے تو اسے کہو تلاش کرو تاریخ میں کہ نبی نے کیا کسی صحابی کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھایا ہے، کیا کسی صحابی کا ہاتھ نبی نے پکڑا ہے. یہ عظمت اہل بیت ہے. بچپنا ہے تو گودی میں لے کے چل رہے ہیں، بچپنا ہے تو کانوں میں بٹھا کے چل رہے ہیں، جوانی ہے تو ہاتھوں پہ اٹھا کے دے گا. یہ عظمت دکھلاؤ کہیں تعلیم میں، ایسی فضیلت کسی کی دکھلاؤ تب ہم سمجھے کہ یہ عظمت والے ہیں، یہ فضیلت والے ہیں.
امام حسین علیہ السلام اپنے چاہنے والوں کو کیسا دیکھنا چاہیے؟ امام یہ ارشادات کو سمجھیں. امام جب مدینے سے نکل رہے تھے تو یہ کہہ کے نکل رہے تھے کہ میں اس راستے پہ جا رہا ہوں جس راستے پہ میرے نانا تھے, میرے بابا تھے, میرے بھائی تھے. صاف صاف مولا حسین مدینے سے کہہ کے نکل رہے ہیں میں اس راستے پہ جا رہا ہوں جس راستے پہ میرے نانا تھے, میرے بابا تھے, میرے بھائی تھے, میں اسی راہ پہ چل رہا ہوں. لوگ سمجھے یا نہ سمجھے, بنی امیہ والے تاریخ چاہے جتنا بدلوا دے, لیکن اہل بیت والے تاریخ بیان کر کے حقیقت سے پردہ اٹھا دی. بنی امیہ کے دل خرید غلاموں نے لکھوایا ہے کہ مولا نے بیعت کی تھی, لیکن امام حسین علیہ السلام کی جرات دیکھو, حوصلہ دیکھو, ہمت دیکھو, مدینے سے نکلتے ہوئے فرما رہے ہیں میں اس راہ پہ چل رہا ہوں جس راہ پہ میرے نانا تھے, میرے نانا نے کسی کی بیعت نہیں کی. میں اس راہ پہ چل رہا ہوں جس راہ پہ میرے بابا تھے. یہ کہہ کے امام حسین بتلا رہے ہیں کہ اگر کل میرے بابا نے بیعت کی ہوتی تو آج میں نہیں کر لیتا. میرا انکار بیعت یہ بتلا رہا ہے, نہ میرے بھائی نے کسی کی بیعت کی ہے, نہ میرے بابا نے کسی. یہ حقیقت سے بدل اٹھا رہے ہیں. اور امام نے کہا مجھ جیسا یتیم جیسے کی بیعت نہیں کرے گا. حسین اپنے عزاداروں سے, معزداروں سے, محب اہل بیت سے یہی کہنا چاہتے ہیں جیسے میں نے کسی کی بیعت نہیں کی ایسے میرا عزادار کسی کی محبت بھی نہیں رکھے گا. زمانے کو بدلا دو, جن جس نے بیعت مانگی ہے اس سے ہمارا کوئی سلوکار نہیں. اگر اہل بیت سے وفادار ہو تو ہم تمہارے لیے ہیں, اگر اہل بیت کے در پہ ملو گے تو ہم تمہارے لیے ہیں, اگر اہل بیت سے خوب رہا, عداوت رہی, گینا رہا, دشمنی رہی, نفرت خلاف رہے تو ہمارا وجود کسی کی محبت کو اپنے دل و دماغ میں نہیں بٹھا سکتا. ہمارا دل پاک و پاکیزہ ہے. یہاں پر جو محبتیں آئیں گی پاک و پاکیزہ ہیں. کسی کی محبت ہمارے دل میں نہیں آ سکتی, دعوت کے دل میں نہیں آ سکتی. امام فرما رہے ہیں مجھ جیسا یزید جیسے اور میں اس راہ پہ چل رہا ہوں جس پہ میرے نانا, میرے بابا, میرے بھائی, میں اسی راہ سب ساتھ راہ. زمانے کو بدلاؤ اگر کوئی پوچھے مانتے ہو نہیں مانتے, اگر یہ تم دین میں شامل کر کے منوانا چاہتے ہو تو جیسے حسین کا نکال تھا ویسے اللہ حسین کا نکال. دین کے معاملے میں کوئی تک ہوتا نہیں, لیکن دین اکم والے یقین ہمارے لیے تمہارا دین ہوگا, ہمارے لیے تمہارا. امام حسین کی عظمت بتلائی ہے. امام حسین کا کردار, ان کی سیرت, امام کا سفر جاری ہے. خود نے راستہ روکا, خود نے کیا ہے نوکر حکومت کی نوکری کرتا ہے, سردار لشکر ہے, اسے جو آڈر دیا گیا تھا وہ کر رہا ہے. جب امام کے مقابل میں آیا اس نے جو ہے راستہ روکا اور نجاب فرض امام حسین پہ جب ہاتھ اس کو آیا تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے. اس نے جو ہے یہ سنا, سننے کے بعد کڑا گیا
اور کڑم سے کہنے لگا کہ اگر آپ کی ماں فاطمہ نہ ہوتی تو ہم بھی یہ جملہ کہیں گے. عصمت امام حسین، خاندان امام حسین، نسل امام حسین، اجداد امام حسین اتنا بلند ہے، اتنا شرف والا ہے، اتنا عزت والا ہے، اتنا درجے والا ہے کہ فوج یزید میں شامل ہو بھی جو ہے ایمان کی شان میں گستاخی نہیں کر سکتا. ایمان کا کردار ایسو کی ایمان نے جو ہے خوب کھاتے جب یہی ہو کر جاتا رہا مہمان نے اپنے چاہنے والوں سے کہا کہ سب کو سہرا جنہیں پانی پلا. دیکھیے میں جو کچھ بھی کر رہے ہیں نظر و نیاز ہو، سبیل ہو، بچیادا کا اتفاق ہو، سبیلوں کا سجانا ہو، لوگوں تک پیغام امام حسین اسلام پہنچانا ہو، یہ سب چیزیں بہت ضروری ہیں. اور اس میں آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ کام تنہا ہمیں کر لیتے، یہ کام تنہا ہونے والا نہیں ہے. اس میں جتنے زیادہ لوگ شریک ہوں گے، جتنا زیادہ لوگ شامل ہو کر کام کریں گے، اتنا یہ کام مضبوطی کے ساتھ اور پائیداری کے ساتھ ہوگا. لہذا کہیں بھی سبیل لگائیں، کہیں بھی عزاداروں کی خدمت کریں، کہیں بھی فرش ادائے حسین بچھائیں، کہیں بھی جلوس نکالیں، کہیں بھی شبداری کریں، تو مومنین مومنین کو ساتھ دیں اور یہ سوچ کے ساتھ دیں جیسے وہ عزادار ہے ویسے ہم عزادار ہیں، جیسے ہم وہیں پہلے بیٹھ ہیں ویسے وہ وہیں. نتیجہ کیا ہوگا؟ یہ اداداری کرنے کی وجہ سے، یہ شبداری کرنے کی وجہ سے، یہ نظر و نیاز تقسیم کرنے کی وجہ سے، یہ سبیل لگانے کی وجہ سے کمانے پہ اثر پڑتا ہے، یہ بیدار ہوتی ہے. امام حسین علیہ السلام نے جو لشکر غور کو پیاسا دیکھ کر پانی پلایا ہے، یہ امام کا پانی پلانا ضائع نہیں گیا. ہمارا دشمن ہم کو سیرا کر، لیکن امام نے سوچنے کا طریقہ بدلا، تبلیغ کا طریقہ بدلا ہے، ہدایت کا طریقہ بدلا ہے، انسانیت کا پیغام دیا ہے. اور امام اپنے چاہنے والوں سے یہی دیکھنا چاہتے ہیں. زمانہ یہ سمجھ رہا تھا کہ امام حسین کو جو ہے اپنے دشمن کو سیراب نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن حسین جو دور بینی کے ساتھ دیکھ رہے تھے کہ جسے آج پانی پلا رہا ہوں اسے یہ احسان یاد رہے گا. لشکر ہل کو پانی پلایا گیا، ان کے جانوروں کو پلایا گیا، امام کے سال پلا رہے ہیں، امام کے جانے سال پلا رہے ہیں، اور امام بذات خود بھی پانی پلا رہے ہیں. کچھ ایسے پیاس سے نکال کے جو پانی صحیح طریقے سے پکڑ بھی نہیں پا رہے تھے، پیاس کی شدت اتنی تھی کہ پی بھی نہیں پا رہے تھے، لیکن امام ان کے لب تک بار بار پانی پہنچا رہے تھے. یہ امام کا کردار، یہ امام کی سیرت، یہ تعلیمات حضرت کو یاد. آج سبھی نے لگائے، آپ ماشاء اللہ سے استقبال بھی کرتے ہیں، نظر جلوس جو نکلتا ہے یاد امام میں اس کا استقبال بھی آپ ادا کرتے ہیں، کتنے جذبے کے ساتھ کرتے ہیں، کتنے خلوص کے ساتھ کرتے ہیں. یہ خلوص آیا تھا، یہی فرشی اللہ کے بیٹی، یہی غم حسین منانے کی وجہ سے، یہی امام حسین کی تعلیمات پر عمل کرنے کی وجہ سے امام نے کیسے سیراب کیا. اسی کا نتیجہ تھا جب امام کے چاہنے والے اور بچے کربلا کے میدان میں پیاسے نظر آئے، اور شب عاشور جب پیاس نے زیادہ غلبہ کیا
اور اطفال حسین کے لبوں پہ لفظ کی صدائے آئی ہے تو یہی صدائے لفظ تھی جو ترک ہوتے شہر کی، یہی صدائے لفظ ترک ہوتے شہر کی. کیا کبھی آپ نے دیکھا ہے کوئی سردار لشکر پریشان نظر ہو نظر آئے؟ کیا آپ نے دیکھا ہے کوئی اتنے بڑے عہدے پہ فائز سرکاری عہدہ اور اس کے بعد وہ پریشان نظر آئے؟ کیا آپ نے دیکھا ہے اتنی بڑی پوسٹ کوئی ٹھکرا سکتا ہے، اپنا جاؤ جلال اپنے ہاتھوں ختم کر سکتا ہے؟ کربلا میں دیکھنے کو نظر آیا یہی امام حسین جنہوں نے پانی پلایا تھا، اور آج ان کی آن کربلا کے میدان میں صدائے لطش بلند کر رہی ہے. تو یہی بچوں کی پیاس کی آواز جو تھی اس کو بے چین، اور اتنا بے چین ہوا کہ اس نے لشکر یزید چھوڑ دیا، یا وہ جلال چھوڑ دیا، عہدہ چھوڑ دیا، بوجھ چھوڑ دی، سرداری چھوڑ دی. اس نے فیصلہ لے لیا کہ اگر دل میں محبت حسین ہو، عظمت امام حسین ہو، تو اس کے ٹھکانے یہ ہیں کہ لشکر حسین جوائن کر لیا جائے، اور لشکر حسین میں شامل ہونے کے لیے جتنی بھی رکاوٹ ہو ان رکاوٹوں کو دور کر لیا جائے. یہ عہدہ، یہ سرداری، یہ لشکر، یہ جاب کچھ معنی نہیں آئی. چھوڑ دیا لشکر جدید، چھوڑ دیا سرداری، چھوڑ دیا یہ نوکری، چھوڑ دیا یہ دولت، ہمیں حسین کی بارگاہ میں جانا ہے. اس چیز کی معافی چاہیے، دیر کر لو میدان کربلا میں نہ جانا. آج جو ان کے بچے رو رہے ہیں پیاس سے، وجہ میری پیاس. جو حسین کی بارگاہ میں توبہ کر کے آ جائے، ان کے سارے سے آ جائے، اظہار نلامت کے ساتھ آ جائے، حسین اتنا سر بلند کر دیتے ہیں کہ پھر انسان کوئی عہدہ، کوئی رتبہ، کوئی جاہ و جلال کوئی یاد نہیں کرتا. کھل نکل کر آیا ہے، عہدہ چھوڑ کے آ رہا ہے، شہرت چھوڑ کے آ رہا ہے، جاہ و جلال چھوڑ کے آ رہا ہے. ہاتھوں میں اس نے پٹیاں بنوائی ہیں، باندھ لو آنکھوں میں بھی پٹیاں باندھ لو، میرے لال آواز دیتے رہنا، مجھے امام کی بارگاہ میں لے چلو. کیا آپ نے دیکھا ہے اس جذبے کے ساتھ کوئی آتا ہوا؟ سچے آیا حسین ہو یا مولا حسین کی بارگاہ ہو، جو جتنا جھکے آتا ہے حسین اتنا سر بلند کر دیتے ہیں. کربلا کے میدان میں حسین نے اپنے جانے ساروں کو الگ الگ شرف دیا ہے، الگ الگ شرف دیا. جو شرف ان کو ملا وہ کسی اور کو نہ ملا. کیا وجہ ہے؟ کیا وجہ یہ ہے کہ جو شرف ان کو ملا، ان کی پیشانی میں حسین نے اپنی مادہ قیمتی رومان پیشانی حور کروان دیا. اے حور اگر یہ پیشانی میرے قدموں پہ جھکی تو اب اتنی پیشانی تیری معتبر ہو جائے گی. اتنی معتبر پیشانی کہیں اور نظر نہیں آئے گی. ماں کا قیمتی رومال، قیمتی رومال ہے ماں کا، اس ماں کے رومال کو پیشانی جناب حور پہ باندھا. ہماری عظمت بہت درجہ ہو، تم نے ہماری غربت کا خیال کیا ہے، تم نے ہماری محبت کا خیال کیا ہے. یہ اتارو آج جو فرشی ادائے حسین پہ آئے ہیں، آپ کو محبت لائی ہے، یا امام کی تنہائی لائی ہے، یا امام کی مصیبت لائی ہے، یا امام کی شہادت لائی ہے، یا امام کی قربت لائی ہے. جتنا آنسو بہائیں گے اتنا بلند ہوتے جائیں گے. اے کوئی جو حسین پہ روئے، ہائے کوئی جو حسین کا ماتم کرے، ہائے کوئی جو حسین میں گریہ کرے، ہائے کوئی جو حسین کی تنہائی میں مددگار ہو.
حسین کے غربت پہ آ رہا ہے، حسین کے سینے سے لڑایا، اے حور تیری ماں نے تیرا اچھا نام رکھا، تو دنیا میں بھی ہو رہا ہے آخرت میں بھی ہو رہا ہے، تو دنیا میں بھی آزاد ہے آخرت میں بھی آزاد ہے. حضرت آلو حر کہتا ہے مولا مجھے اجازت دے دو کہ میرا بچہ سب سے پہلے میدان کربلا میں جائے. حضرت آلو حسین کے دل سے پوچھو کہ حسین کا نیا نیا جو مہمان آیا ہے، امام طرف کے کہتے ہیں حور یہ بھی حسین کی قربت ہے جس پہ حسین تو آنسو بہا لینے دو. اے حور جب دشمن بن کے آئے تھے تو حسین نے پانی کا انتظام کیا تھا، آج جب مہم بن کے آئے، عدالدار بن کے آئے، جب گزار بن کے آئے تو بڑا حسین اتنا غریب ہو چکا ہے کہ پانی نہیں ملا سکتا. اے حور تجھے مہمان نوازی نہیں کر سکتا، حیام میں پانی نہیں ہے. اور کہتا ہے مولا میرے لاڈ کو مرنے کی اجازت دے دے تب میں سمجھوں گا کہ میری توبہ قبول ہو گئی ہے، میری خطا معاف ہو گئی ہے. جو حسین نے اجازت دی اور یہ یاد رہے جو حسین سے محبت کرتا ہے حسین اس کی اولاد کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہتے ہیں. خود کا بیٹا میدان کربلا میں آیا، ظالموں نے گھیر لیا، ہم نے بہانہ کیا، خود کا بیٹا زمین پہ آیا، باپ اپنے جوان بیٹے کے پاس پہنچنا چاہتا تھا کہ دیکھا ہم سے پہلے میرا آقا میرا مولا میرا حسین میرے بیٹے کے لاشے پہ پہنچا ہے. اے میرے مولا یہ کیا کہا جو مجھ سے محبت کرتا ہے اس سے دیکھا نہیں جاتا کہ اس کی مصیبت اس کے اوپر پڑے، میں اس میں شریک نہ ہوں. ایک مرتبہ اس نے کہا اے مولا یہ سجنانا یہ لاشا مجھے لے لیجیے، میں اپنے پاس جانوں پہ رکھوں گا. حسین نے کہا اے ہو کہیں جوان بیٹے کا لاشا باپ کھاتا ہے، ارے آؤ دیکھو کسی سرزمین پہ حسین کا امتحان بڑھتا جا رہا ہے، کئی ہاتھوں پہ اکبر کا لاشا، کئی ہاتھوں پہ اکبر کا لاشا، کئی ہاتھوں محمد کا لاشا، کہیں حسین اپنے عباس کے لاشے کے قریب لاشے درمیان بیٹھ کے کہیں حسین فرماتے ہیں اے میرے اللہ تیرا حسین قریب ہو گیا، تیرا حسین قریب. اللہ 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 وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَعْلَمُ الْمُنَافِقِينَ ہم سب کے لیے جو اظہار محبت کیا ہے جو کچھ بھی جو لوگ ہماری زبان سے خدمت کر رہے ہیں سب کی خدمتوں کو قبول فرما، سب کی جان مال حفاظت ربنا